तस्कीन साहब के सिस्टम को तस्कीन नहीं मिल रही लग रहा है। जी, वो मैं ना वो लैपटॉप यूज करता हूँ, धोखा दे गया पता नहीं आखिरी मोमेंट पे, जैसे वो बराबर कोई पकड़ बात नहीं। नहीं। हाँ। या जैसे हमारे सियासतदान नहीं धोखा दे जाते, हाँ लास्ट मिनट पे कहते हैं जी बिजी हो गए। हाँ, मोबाइल की बैटरी की तरह हाँ। है। गुड आफ्टरनून फ्रॉम इंग्लैंड। आफ्ताब मुगल और माइनॉरिटी कंसर्न की तमाम टीम की जानिब से हम अपने तमाम नाजरीन और अपने तमाम मेहमानों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। माइनॉरिटी कंसर्न एक डिजिटल मैगजीन है जो पाकिस्तान में अकलीती इश्यूज पर खबरें शाया करता है। साथ ही साथ हम वीकली मुख्तलिफ मौज़ूआत पर वेबिनार्स भी मुनक्किद करते हैं और जहां जहां मौका मिलता है पाकिस्तान के अक़लीती हकूक़ के हवाले से अपनी आवाज़ भी उठाते रहते हैं। हमारी आज की डिस्कशन का मौजू है पाकिस्तानी माइनॉरिटीज़ एंड द नेशनल सेंसस। हमारे आज के मेहमान हमें ये जानने में मदद देंगे कि मौजूदा मरदमशुमारी अक़लियतों को सियासी, समाजी और माशरती तौर पर कैसे मुतासर करती है। हमारे साथ गुफ्तगू करने के लिए आज एक ऐसा पैनल मौजूद है जो एक तवील अरसे से मुख्तलिफ हवालों से पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ और ख़ुसूसन अक़लियतों के हकूक़ के हवाले से मसरूफ़ अमल है। हम उन सब के शुक्रगुज़ार हैं कि उन्होंने आज के प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला और हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक हुए। प्रोग्राम में हमारे साथ लाहौर से मोहतरमा नुमाना सुलेमान, इस्लामाबाद से जनाब विलियम परवेज़ साहब, हैदराबाद से मोहतरम अशोक शर्मा, कराची से मोहतरम मंशा और लंदन से मोहतरम फैसल चौधरी मौजूद हैं। हमारा प्रोग्राम फेसबुक पर लाइव नशर होगा और नाजरीन उसे माइनॉरिटी कंसर्न पाकिस्तान के फेसबुक पेज पर देख सकते हैं। प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग कल माइनॉरिटी कंसर्न के यूट्यूब चैनल पर भी पोस्ट की जाएगी। जो साथी हमसे राब्ता करना चाहते हैं सॉरी, वो हमारा ईमेल एड्रेस जो है वो स्क्रीन पर मौजूद है, वो हमें ईमेल कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे फेसबुक पेज पर भी मैसेज बॉक्स में अपना मैसेज छोड़ सकते हैं। हमारे आज के प्रोग्राम के मॉडरेटर जनाब तस्कीन खान साहब हैं। आप एक मारूफ सहाफ़ी हैं। एक तवील अरसा तक आपने ग्लोरी टीवी पर हफ्तावार प्रोग्राम को चलाया। आजकल आप अपने वोट चैनल पर खासे मसरूफ़ हैं। अक़लीती हकूक़ के हवाले से उनकी तैयार की गई डॉक्यूमेंट्रीज़ हमेशा जिद्दत का एहसास दिलाती हैं। आप ना सिर्फ मुख्तसर वक्त में मुश्किल से मुश्किल मौजू का अहाता करते हैं, बल्कि साथ ही साथ उस मौजू के पस मंज़र और पेश मंज़र से भी नाज़रीन को आगाही फ़राहम करते हैं। आप एक नज़रियाती सहाफ़ी होने के साथ साथ इंसानी हकूक़ के भी मुतहर्रिक कारकुन हैं। मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने आज के प्रोग्राम की ज़िम्मेदारी सँभाली।
اب میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ پروگرام کو آگے بڑھائیں. اوور ٹو یو تسکین خان. بہت بہت شکریہ محترم آفتاب مغرب اور پاکستان اور اس وقت پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی اس خصوصی پروگرام کو نشریات کو دیکھا جا رہا ہے. تمام ناظرین کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمارے پینلسٹ کو بھی. اور ناظرین کو بتاتے چلیں کہ آج کا جو ٹاپک ہے بڑا امپورٹنٹ ہے اور خاص طور پہ 2023 ہے، یہ تیسرا مہینہ ہے. تو یہ پاکستان میں مردم شماری کا سال ہے، سینسس کا ایئر ہے. تو پاکستان کی جو مذہبی اقلیتیں ہیں یعنی کہ جس منارٹیز، ان کے لیے یہ کیوں اہم ہے، اس پہ ہم آج کے پروگرام میں اپنے پینلسٹ کے ساتھ بات کریں گے. آپ کیسے پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں پوری دنیا سے جو اس وقت دیکھ رہے ہیں ہمیں فیس بک کے ذریعے، یا بعد ازاں آپ یوٹیوب پہ بھی دیکھیں گے، تو آپ جو اپنی قیمتی آراء ہے، اپنے کمنٹس ہیں، اس سے آپ ہمیں ضرور نوازیں، کیونکہ آپ کی جو رائے ہے یہ مقدم ہے اور آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. ڈیورنگ دا پروگرام بھی آپ اپنے کمنٹس دے سکتے ہیں، تو ہم شامل کریں گے. کوئی کوشچن ہے ہمارے پینلسٹ سے تو وہ بھی آپ ضرور پوچھیں. پینلسٹ کو بہت سلام، اور عرض کرتا چلوں کہ جو پروگرام کا فارمیٹ ہے، ابتدا میں ہم 2 یا 3 منٹ کے اندر تمام پارٹیسپینٹس آج کا جو بنیادی سوال ہے اس کے اوپر بات کریں گے کہ قومی مردم شماری کی مذہبی اقلیتوں کی ترقی کے تناظر میں کیا اہمیت ہے. ویسے تو اوور آل پاکستان کو یہ پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی مردم شماری ہوتی ہے فائدہ ہوتا ہے، لیکن پاکستانی اقلیتوں کو کیا فائدہ ہوتا ہے. لیکن اس سے پہلے کہ باقاعدہ پروگرام کا آغاز کریں، ایک خبر ہے، بہت بڑی خبر ہے، اس کو آپ شاید ریلیونٹ بھی سمجھیں اس پروگرام سے، حالانکہ اس پہ ایک الگ سے بات ہونی چاہیے اور الگ ٹاپک ہے وہ کہ پاکستان کے اندر ایک بڑے کنٹروورشل سو کالڈ ڈیفنس ہے. تو انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کا جو جھنڈا ہے اس کے اندر جو وائٹ کلر ہے اب اس کی ضرورت نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اب اس کو پیورلی گرین ہونا چاہیے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پہلے پاکستان میں 33% جو تھے وہ ہندوز رہتے تھے، یعنی کہ منارٹیز کی جو تعداد تھی تقریباً 30% سے زیادہ تھی، تب وہ کہتے ہیں کہ وائٹ جو حصہ ضرورت تھی اب نہیں. تو یقیناً میں صرف نہیں بلکہ ہمارے تمام پینلسٹ اور ہر کوئی جو ہے سننے والا اس کو کنڈیم کرے گا، لیکن اس کو کسی اور وقت کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. سب سے پہلے جناب ویلکم کرتے ہیں نمانہ سلیمان صاحبہ کو لاہور سے، اور بڑی حمایت ہیں آپ کے بارے میں. کوئکلی بتاتا چلوں کہ آپ بانی چیئر پرسن ہے منارٹی ویمن فورم کی، اس کے علاوہ انسانی کے امور کی اور ریسرچر بھی ہیں اور انٹرنیشنل ہیومن رائٹس لاء کے اوپر ایکسپرٹ ہیں. اور پاکستان میں امن کی ضرورت پر ریسرچ جو ہے ان کی وہ یو ایس اے میں بھی پڑھائی جاتی ہے، شامل کی گئی ہے وہاں کے اداروں میں، اور جرمنی کے اندر بھی. اس کے علاوہ آپ ڈیلی ٹائمز کے لیے بھی لکھتے ہیں اور ہم سب اور نیا دور میں بھی لکھتی ہیں. تو محترمہ نمانہ سلیمان صاحبہ بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. آپ کو آواز آ رہی ہے؟ اگر انمیوٹ کر لیں آپ تو سب بتائیے ذرا پلیز. میرا خیال نمانہ کا نا انٹرنیٹ کا کافی ایشو ہے، تو وہ آتی ہیں پھر مطلب وہ ڈس اپیئر ہو جاتی ہیں. ان کو دوبارہ شامل محفل کر لیں گے. تو جیسے وہ آئیں گی پھر میں آپ کو نا اطلاع دے دوں گا کہ وہ ہمارے ساتھ شامل ہو چکے. ٹھیک ہے، ہم جلدی سے پھر بڑھتے ہیں. ولیم وہ آ چکی ہیں تسکین جی نمانہ، پھر دوبارہ. ہاں جی جی محترمہ نمانہ صاحبہ آپ کو آواز آ رہی ہے؟ نہیں ابھی وہ نا کنیکٹ ہو رہی ہیں. اچھا کنیکٹ میرے خیال ہو گئی. جی تو پھر میں دوبارہ ناظرین کو بولتا چلوں کہ آج کا ٹاپک بڑا اہم ہے. اس کے اوپر آپ اگر کوئی کمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس پورا موقع ہوگا، اپنی سوالات کی صورت میں آپ ضرور اس کا جواب دیجیے گا. بلکہ موونگ فارورڈ جب تک نمانہ صاحب اپنا سارٹ آؤٹ کرتی ہیں، ہم ولیم پرویز صاحب کی جانب بڑھتے ہیں. ولیم جان پرویز صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں، اسلام آباد سے، اور پتن ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کے کوآرڈینیٹر ہیں. اس کے علاوہ شاعر، اداکار، پلیئر اور تھیٹر ڈائریکٹر ہیں. بڑی خدمات ہیں اور خواتین کے اوپر، ہیومن رائٹس اور سوشل ایشوز کے اوپر کم از کم 25 انہوں نے اسٹیج پلیز جو ہیں لکھے ہیں. اس کے علاوہ کمیونٹی ایڈوکیٹ اور موبلائزر ہیں. سر آپ کو آواز آ رہی؟ بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. اپنے آپ کو انمیوٹ کر لیجیے سر. جی بہت شکریہ، تھینک یو، بہت مہربانی. جی جناب. سر یہ فرمائیے کہ یہ ٹاپک جو ہے آج کا بنیادی سوال یہ ہے جو ایک عام آدمی کی سمجھ میں آ جائے کہ پاکستان کے اندر جو قومی مردم شماری ہونے جا رہی ہے اس سے اقلیتوں کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے. دیکھیں جی، مردم شماری جو ہے وہ تو بہت ضروری ہوتی ہے، یہ ہر قوم کے لیے، ہر ملک کے لیے، کیونکہ یہ اسی طرح سے ہے جیسے گھر میں آپ کے بچے 5-6 بچے ہیں اور آپ کو پتا ہو کہ کالج گوئنگ کون سا ہے، اسکول میں کس نے جانا ہے، نیپی کس کے بدلنے ہیں، یہ دودھ کس کا آنا ہے، تو وہ آپ پوری پلاننگ اپنے گھر کے جیسے افراد سے کرتے ہیں، اسی طرح سے مردم شماری کا یہ ایک فائدہ ہوتا ہے. اور یہ ہر ملک میں ہوتی ہے. ہمارے ملک میں پہلے 20 سال تک نہیں ہوئی،
اور اب یہ 5 سال میں دوسری بار ہو رہی ہے. اقلیتوں کے حوالے سے اگر آپ کہیں نا تو میرا ذرا تھوڑا ڈفرنٹ پوائنٹ آف ویو ہے. ہو سکتا ہے ایک لحاظ سے آپ کہہ رہے ہوں کہ جو ہماری اقلیتیں ہیں ان کی کوئی تعداد شاید اس میں آ جائے, اسمبلی میں کو بڑھ جائے, یا یہ جو ابھی کوئی جھنڈے کا حوالہ دے رہے ہیں, لیکن یہ تو ایک آواز ہے, جب یہ اٹھے گی تو آپ دیکھیے گا کہ اندر سے کتنی آوازیں اس کو دبانے کے لیے آئیں گی, کیونکہ یہ ایک بہت بڑا ایسا ایشو ہے جس کے لیے کوئی دوسری پارٹیاں تیار نہیں ہوں گی, تو یہ آواز آتی رہے گی. لیکن میں یہ آپ کو عرض کروں کہ مردم شماری کا فائدہ ان ملکوں میں ہوتا ہے جنہوں نے کوئی سوچ کے سمجھ کے سینسس کو پالیسیز بنانا ہوتی ہے. ہمارے ملک میں جو پالیسیز بنتی ہیں وہ سینسس کو دیکھ کر نہیں بنتی ہیں. ہمارے ملک میں پالیسیز بنتی ہیں, ایک ایلیٹ کلاس ہے جو کیپچر کر چکی ہے اس پاکستان کو. جتنی بھی پالیسیز ہیں آپ دیکھیے اس کے اراؤنڈ ہوں گی. آپ خوراک کے حوالے سے دیکھ لیں, آپ کو شوگر جو ہے وہ اس پہ ایک مافیا بیٹھا ہے, جو اس کی پالیسی ہے آپ اپنے حساب سے بنے. جب ہم دوسرے ایجوکیشن میں پروگرام کے دوسرے حصے کی طرف, تو یہ جو اس کے نقصانات یا فوائد کن کو ڈائریکٹ ملتے ہیں اس پہ ضرور بات کریں گے. آپ ہمارے ساتھ بنے رہیں سر, بنے رہیں. اور محترمہ نمائندہ سلیمان صاحبہ نے اس وقت دوبارہ جوائن کیا ہے. میڈم آپ کو آواز آ رہی ہے جی؟ وہ اگین ڈس اپیئر ہو گئی. اچھا چلیں کوئی اینوے آپ دوسرے مہمان کو انوائٹ کیجیے. جی بہتر ہے. سر میں آپ کی طرف واپس آؤں گا. پروفیسر صاحب اس وقت محترم اشوک کمار صاحب ہیں, حیدرآباد سے, پاکستان سے, سینئر صحافی ہیں اور ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ بھی ہیں, اور اس کے علاوہ حیدرآباد پریس کلب کے سابق جوائنٹ سیکرٹری ہیں, اور اس وقت سنگھ ٹاک نامی شو کے میزبان بھی ہیں, اور ایس ایس نیوز ڈیجیٹل کے ڈائریکٹر بھی ہیں. تو سر جی آپ کرنٹ افیئرس کو دیکھتے ہیں, حالات حاضرہ کو دیکھتے ہیں, تو ہندو کمیونٹی کا بھی تھوڑا سا ویو پوائنٹ بتائیے گا کہ پاکستان جو پاکستانی مائنورٹیز ہیں ان کے لیے اوور آل اور ہندو کمیونٹی کے لیے کتنا اہم ہے جو قومی اس وقت, اس کا کوئی فائدہ ہوگا یا نہیں ہوگا, تو کیوں ہوگا؟ بہت شکریہ سر. بالکل فائدہ ہوگا, اور سینسس جو ہے وہ بہت ضروری ہے, اس میں شمولیت بھی, پارٹیسپیشن بھی بہت ضروری ہے. لیکن سندھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس سینسس کو لے کے خاص طور پر ہندو کمیونٹی میں ان کو جو ہے 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا ہے. یعنی جو سینسس کا فارم ہے اس مرتبہ, اس میں ایک ہندو جو مذہب کا کھانا ہے اس میں ہندو کے ساتھ ساتھ ایک شیڈول کاسٹ کا کھانا بھی رکھا گیا ہے. یعنی ہندو کمیونٹی جو ہے اس کو 2 آپشن دیے گئے ہیں کہ آپ مذہبی طور پر ایز اے ہندو آپ کو اپنے آپ کو کاؤنٹ کروا رہے ہیں یا شیڈول کاسٹ. تو اس کو لے کر ایک نیا تنازع کھڑا ہو گیا. اس میں کچھ لوگ وہ ہیں جس طرح جو انڈیا کے اندر دلتزم کو سپورٹ کرتے ہیں, جو نچلے طبقات ہیں یہاں ہمارے ہاں جس میں کولی, بھیل, میگوار کمیونٹی کے لوگ ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں یا مہم چلا رہے ہیں کہ بھائی ہمیں جو ہے ایز اے شیڈول کاسٹ پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے, مذہب کے کھانے میں وہ لکھوانا چاہیے. جبکہ جو دیگر پاکستان ہندو کونسل ہے یا دیگر جو ہندو انٹلیکچوئلس ہیں یا سول سوسائٹی کے لوگ ہیں جو کہ اس طبقاتی سسٹم پر یقین نہیں رکھتے, وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہندو جو مذہب ہے وہ تو ہم سارے ہندو ہی ہیں, جو بھلے شیڈول کاسٹ سے تعلق رکھتے ہیں وہ بھی ہندو ہیں. تو اس لیے یہ ایک کنفیوژن ہے اس سینسس کے کھانے میں. اس کو لے کر ایک آپ کی بات سے جو پہلا تاثر ملا اس کا مطلب آپ کی اپنی کمیونٹی کے اندر ہی ہوم ورک نہیں ہوا ہوا, ٹھیک ہے نا. تو آپ کی کمیونٹی کے اندر ہی کام ہوا ہوتا تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ جو مردم شماری ہے اس کا کیا فائدہ ہوگا یا نہیں. میں آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں جناب, دوبارہ آتا ہوں. منشا نور صاحب کی طرف جاتے ہیں. محترم منشا نور صاحب کراچی سے, آپ کاریتاس کے سیکرٹری ہیں, ڈائیوسیسن ایگزیکٹو سیکرٹری ہیں کاریتاس پاکستان کے, اور اس کے علاوہ انسانی فلاح کے لیے بہت کام کیا ہے, ایک لمبا چوڑا خدمت ہے آپ کی طرف, اور اس کے علاوہ پروفیشنل ڈیولپمنٹ ورکر بھی ہیں, کلائمیٹ چینج کے اوپر بھی اتنی خدمات. لیکن آج ہم پاکستانی مائنورٹیز کی اس حوالے سے بات کریں گے کہ جو قومی مردم شماری ہونے جا رہی ہے اس کا کوئی فائدہ ہے. سر آپ کی نظر میں کیا فائدہ ہے؟ آپ کراچی میں بیٹھے ہیں, پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے. تھینک یو ویری مچ سر. میری آواز آ رہی؟ جی آ رہی. اچھا, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ مردم شماری کسی بھی ملک کے وسائل کو بہتر طور پر لوگوں تک منتقل کرنے کے لیے بہت ضروری ہے. تو اگر ہمارے پاس صحیح اعداد و شمار ہی نہیں ہوں گے تو ہم کیسے اپنے ملک کے لیے کوئی پلاننگ کر سکیں گے.
تو یہ مردم شماری نہ صرف جہاں اکثریت کے لیے فائدہ مند ہے وہاں اقلیت کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ جب تک ہمیں اپنی صحیح تعداد کا علم نہیں ہوگا، اور ایک بڑا چیلنج ہمارے سامنے یہ بھی ہے کہ ہمیشہ ہماری جو تعداد ہے اس کو کم کر دیا جاتا ہے بجائے بڑھنے کے۔ پچھلے سینسس میں بھی کرسچنز کی پاپولیشنز کو کم کیا گیا، جہاں دوسرے لوگوں کی پاپولیشن بڑھی تو نیچرل سی بات ہے وہاں کرسچن پاپولیشن بھی بڑی ہوگی۔ تو ایک جو بڑا چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ جو کچھ مردم شماری ہے اس کے صحیح نتائج جو ہیں وہ سامنے لائے جائیں۔ تو اس کے اوپر بھی ہمیں بہت زیادہ ایک کیا کہنا ہے نظر رکھنے کی ضرورت ہے کہ جو کچھ ہمارے لوگ کی مردم شماری ہو رہی ہے وہ صحیح ریکارڈ ہو اور پھر اس کو صحیح طور پر پریزنٹ۔ اس کو کس طرح ریکارڈ کیا جائے گا، اس کا میکینزم کیسے بنایا جائے گا، اس کو کیسے یعنی کہ مذہبی یا ادارے یا شخصیات جو ہیں وہ کتنے ممدو معاون ثابت ہو سکتے ہیں، سیاسی جو شخصیات ہیں یا جو بااثر شخصیات ہیں وہ اپنی اپنی کمیونٹی کو کیسے وہ گائیڈ کر سکتی ہیں، اس پہ دوبارہ سر آپ کی طرف آتا ہوں۔ ابھی جوائن کریں گے ہمیں سیسل شین چودھری صاحب، سیسل چودھری جونیئر بلکہ میں ان کو کہوں گا۔ تو آپ جناب ڈپٹی ٹیم لیڈر ہیں ساؤتھ ایشیا کے CSW کے، کرسچن سولیڈیرٹی ورلڈ وائڈ۔ یہ بلکہ ان کا تو اپنا ایک بہت بڑا تعارف ہے سیسل چودھری صاحب کا، از اے پرسنل فرینڈ، اینڈ اس کے علاوہ آپ پاکستان، سری لنکا اور افغانستان کے معاملات کو دیکھتے ہیں کرسچن سولیڈیرٹی ورلڈ وائڈ کے لیے، اور آپ پہلے ایگزیکٹو ڈائریکٹر تھے سابق کیتھولک کمیشن فار جسٹس اینڈ پیس CCSP کے، اور اس کے علاوہ قومی ہیرو، ہم سب کے قومی ہیرو سیسل چودھری صاحب، آپ ان کے صاحبزادے ہیں۔ تو سیسل صاحب تھینکس فار جوائننگ، بہت شکریہ جی سر۔ آپ کو آواز؟ جی جی تھینک یو تسکین جناب۔ جی۔ سیسل صاحب میں آپ سے یہ کوشچن نہیں کروں گا، میں بلکہ اسے ایک سٹیپ آگے جاتا ہوں کیونکہ اس پہ تو ایک رائے بنیادی طور پہ آ گئی۔ اس دفعہ کہا جاتا ہے کہ ڈیجیٹل مردم شماری ہونے جا رہی ہے اور اس کا امپیکٹ کیا ہوگا۔ آپ چونکہ لندن میں ہیں، میں بھی لندن میں ہوں، آپ تک مغل صاحب بھی برطانیہ میں، یہاں بھی ہم نے نہیں دیکھا کہ لوگوں کو کبھی روتے نہیں دیکھا کہ جی مردم شماری ہو رہی تو پتہ نہیں کیوں ہو رہی ہے، کیا ہو رہی ہے۔ تو یہ سارا کچھ کیا ہو رہا ہے؟ مطلب پاکستان کو 70 سال ہو گئے ہیں، ابھی بھی ہم ایسے ایک آس بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی بڑی شفاف مردم شماری ہوگی تو پھر پتہ نہیں آسمان سے دریچے کھل جائیں گے اور پتہ نہیں کیا منو سلوا اتر جائے گا۔ یہ کیا ہے سر؟ تو آپ کیسے کمپیئر کریں گے دونوں؟ آپ ڈیجیٹل سینسس کی اسپیسیفکلی بات اس حوالے سے پوچھ رہے ہیں؟ یہ پہلے سے کیا مختلف ہوگا، یہ سے کیا فرق پڑے گا؟ دیکھیں میں امید تو کرنا چاہتا ہوں کہ بہتری ہوگی اور کچھ بہتر ریزلٹس سامنے آ سکیں گے تاکہ بہتر طریقے سے جو ہیں وہ جو طبقات ہیں جو کہ مارجنلائزڈ ہیں، جو ڈس انفرینچائزڈ ہیں، ان کے لیے جو ہے وہ اسٹیٹ جو ہے، جو گورنمنٹ ہے، وہ بہتر طریقے سے کوئی ڈیولپمنٹ پلان کر سکے گی۔ لیکن میں اتفاق کروں گا ولیم پرویز صاحب کی بات سے کہ کبھی ہمارے ملک میں پالیسیز جو ہیں وہ سینسس کے ڈیٹا کو دیکھ کے بنی نہیں، تو اب کیا فرق آئے گا، یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے جو سامنے ہمارے سامنے ہے۔ دوسری بات یہ کہ وائل وی ہوپ، ہماری امید تو یہ ہے کہ چیزیں بہتر ہوں، اس دفعہ جو مردم شماری ہو رہی ہے اس میں صحیح طریقے سے کاؤنٹنگ ہو سکے، ڈس ایگریگیٹڈ ڈیٹا بن سکے، جیسے ادرز جو ہیں وہ ادرز نہ ہوں بلکہ ان کو علیحدہ کر دیا جائے، جس میں بدھسٹ، پارسی، بہائی اور دیگر کمیونٹیز آتی ہیں۔ لیکن میرا جو خدشہ ہے یہ ہے کہ اس پچھلے 3 سال سے یا 5 سال سے جب 2017 میں یہ سینسس ہوا اور اس کے اوپر بہت ریزرویشنز اور کرٹیسزم آئی، تب سے جو یہ ملک ہمارا جو ہے وہ ایک پولیٹیکل ٹرموائل اور ایک پاور سٹرگل میں پھنسا ہوا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ گورنمنٹ نے ابھی تک اس طرح کا اپنا ہوم ورک اور تیاری کی ہی نہیں ہے جو ان کو کرنی چاہیے تھی ان آرڈر ٹو انشور کہ سینسس جو ہے وہ ایک ایکوریٹ طریقے سے رول آؤٹ ہو سکے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ وہ ابھی تک ایک وہ جلد میں، جیسے 2017 میں جلد بازی کی گئی، اب بھی ہم نے جلد بازی کر لی بس کیونکہ وہ کروانا ہے، لیکن پیچھے جو اس کے لیے ایک سسٹم ڈیولپ کرنا چاہیے تھا وہ نہیں ہو پایا۔ یہ میرا ذاتی خیال ہے کہ اس وقت یہ پرابلم ہے، اور آگے ہم دیکھتے ہیں جی اس کے ریزلٹس کس طرح کے آئیں گے، لیکن گیپس بہت زیادہ ہیں جو کہ نہیں کور ہوئی۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ولیم صاحب آپ فرمائیے کہ ہم نصاب کی کتابوں میں پڑھتے تھے کہ جی پاکستان میں ہر 10 سال کے بعد مردم شماری ہوا کرے گی۔ مجھے پرسنلی یاد ہے کہ 1981 میں کہا گیا تھا کہ جی بڑے فگرز آئے، 8 کروڑ آبادی، 8 کروڑ سے زائد، اور پھر اس کے علاوہ
अब मतलब हर 10 साल के बाद प्रॉमिस किया गया कि किया जाएगा। ज़ाहिर है मुल्क की तरक्की जो है वो इसके साथ सारे मामले जुड़े होते हैं कि आबादी का पता हो कि आपके वसाइल कहाँ पे यूज़ होने हैं। तो जैसे सियासत साहब ने कहा कि फिर फ़ायदा क्या अगर मरदमशुमारी के समरात ही नहीं मिलने, या जो मैं चलिए एड अप कर देता हूँ कि जो एक मकासद होते हैं, आप ना आपका मुल्क तैयार है, ना आपके हालात तैयार हैं, तो ये फॉर्मेलिटी करने की ज़रूरत क्या है मुझे लगता है? अगर इसका डायरेक्ट फ़ायदा एक आम आदमी को नहीं मिलेगा। देखिए, आप ये देखिए कि ये जो अभी मर्दमशुमारी हो रही है, ये हो क्यों रही है? जी। ये डिमांड किसकी है? क्या ये पब्लिक की डिमांड है? नहीं है। ये एक जमात की डिमांड है सिंध से, और उस जमात ने पीटीआई को मजबूर किया अलायंस होते हुए कि आप इसको हमारे साथ जो है वो सेकंड करें। अब वो पीटीआई ने कहा जी ठीक है जी, यहाँ पर मर्दमशुमारी कराची में होनी चाहिए। अब वो कराची और हैदराबाद से वो फिसलती फिसलती अब ये पूरे मुल्क में है। मुझे ये बताएं कि आप तो 5 साल में ऐसी क्या जरूरत पड़ गई आपको? अगर एक पार्टी का मसला है तो जहां उसके हैं वहां पर आप मर्दमशुमारी करा लें, या पूरे सिंध में। अब सिंध में आप बताएं, मैंने अपना बैठे हुए शौक साहब, मैंने सिंध में इस्माइल खास खेल लिए हैं, ये जानते होंगे उनको, ये अवामी पार्टी के रसूल बख्श प्लेजर साहब के। उन्होंने जो मुझे बताया है कि किस तरह से ये मर्दमशुमारी मुमकिन ही नहीं है सिंध में। वहां पर बहुत सारे लोग जो हैं वो बेघर हो चुके हैं सैलाब की वजह से, और उनके हो ही नहीं सकते, और इस तरह की और बेशुमार। फिर वो डिजिटल पे चाहते ही नहीं है कि डिजिटल पे उन्हें कोई एतबार ही नहीं है। फिर हम जितना भी पैनल है, मेरा नहीं ख्याल कि डिजिटल में किस तरह की मालूमात ये लेना चाह रहे हैं वो हमारे पास हैं। पहले ये था कि फॉर्म किसी ना किसी तरह से लोगों के सामने आ जाता था, अब ये वो भी नहीं ला रहे हैं। तो इसलिए ये जो आपका सवाल है ना, ये है ही एक फरमाइशी प्रोग्राम जिसकी लपेट में ये सारे आए हैं, और इसको इसलिए ट्रिगर किया गया है कि इसकी आड़ में ये जो मौजूदा इलेक्शन है जिनको ये करवाना नहीं चाहते हैं, ये उसकी आड़ में उसको आगे ले जाना चाहते हैं। आप देखें, इतने 36 अरब रुपया इस पे ओवरऑल कॉस्ट आ रही है, और वो 36 अरब में जो है वो पंजाब के और केपीके के इलेक्शन नहीं करवाना चाहते। इस एक जो कोई जिसका कोई सर पैर ही नहीं है। मैं आपको बताऊं कि जो हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी में जो सोशल मीडिया पे जितना भी आ रहा है, एक तो हमारे इंटेलेक्चुअल भी कोई बहुत ज्यादा रोल प्ले नहीं कर रहे हैं। वो आ रहा है जी, आप ये कीजिएगा कि अपने आप को मसीही लिखवाना है आपने, ये जानते हुए कि ये डिजिटल हो रहा है। अब डिजिटल में जो ड्रॉप डाउन आ रही है चीजें, उसमें क्रिश्चियन आ रहा है, आप उसमें घुस के भी मसीही लिखेंगे। तो हम तो एक बहुत ही फरोई किस्म के लोगों की शौरी जो है वो बेदारी कर रहे हैं। करवाने के वो एक सिस्टम, ये किसी की ख्वाहिश पे हो रहा है या क्यों हो रहा है? कुछ सियासी मकासद हैं, इंसानी हकूक का कोई ख्याल नहीं, या मुल्क की तरक्की का, या मुल्क के जो स्टैट्स का। और अशोक कुमार साहब, क्या ये एक राइट टाइम था जैसे फरमाते हैं विलियम साहब के? एक तिहाई पाकिस्तान सैलाब की नज़र हो गया लास्ट ईयर, तो इस वक्त लोग बिखरे हुए हैं, पता नहीं अभी सेटल हुए हैं, वापस आए हैं, नहीं आए। तो क्या ये कोई आइडियल टाइम था खासतौर पर सिंध में और पंजाब में कि मर्दमशुमारी करवाई जाती? सर बिल्कुल, विलियम साहब की काफ़ी बातें जो हैं वो हकीकत के मुताबिक ही हैं। और सिंध में के तनाजुर में अगर हम देखें तो जो पिछले चंद माह में जो तबाही हुई थी बारिशों और सैलाब से, तो उसके जो इफेक्टिव हैं, मुतासरीन हैं, वो अभी तक बहाल नहीं हुए। उनकी बहाली के लिए सिंध गवर्नमेंट का जो पहला मरला है वो ही अभी स्टार्ट नहीं हुआ, जिसमें जो अपर सिंध में हम कंबर शहदादपुर डिस्ट्रिक्ट के वो पूरा मुतासिर है। उसके बाद दादू डिस्ट्रिक्ट है, वो तो इतना मुतासिर है कि उनकी 2 तहसीलों में तो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन ही नहीं कराए गए। इसी तरह जो लोअर सिंध भी मुतासिर है। तो सिंध की जो कॉम्पर्स जमातें हैं, उनका ये बुनियादी मौक़िफ़ है कि इस वक्त ये मर्दमशुमारी ना कराई जाए। अच्छा, दूसरा ये कि इस मर्दमशुमारी के हवाले से जैसे सीनियर दोस्तों ने ये पहले कहा कि भाई जो डेटा बेस पे पॉलिसी हमारे यहाँ नहीं बनती, लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि जो NFC अवार्ड है, कौमी मालियाती फंड अवार्ड, वो जो होता है उसमें 3 बुनियादी चीज़ें देखी जाती हैं। एक गुर्बत और टैक्सेस की कलेक्शन, और तीसरा जो है वो आबादी।
تو یہ آبادی جو ہے یہ بنیادی ایک نقطہ ہے جو بہت اہمیت رکھتا ہے ہمارے لیے. لیکن یہ جو سینسز ہو رہی ہے مردم شماری یہ بہت سے حوالوں سے متنازع ہے، جس میں نمبر 1 تو جس طرح ولیم صاحب نے بات کی یہ عوام کا مطالبہ ہے ہی نہیں. دوسرا یہ کہ پاکستان کے آئین میں یہ کہ بھائی ہر 10 سال بعد یہ مردم شماری ہونی ہے، لیکن ابھی یہ 5 سال میں کیوں ہو رہی ہے؟ تو یہ غیر قانونی ہو رہی ہے. نمبر 1 تو یہ ہو گیا. دوسرا یہ کہ جو بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں یعنی جو سیاسی جماعتیں ہیں اور جو مذہبی اقلیتیں ہیں ان کو اس میں اعتماد میں نہیں لیا گیا. جو اس کا فارمیٹ ہے اس کے سلسلے میں جو کوئی رائے نہیں لی گئی. تیسرے نمبر پہ یہ ہے کہ یہ جو پورا میکینزم ہے اس کا بنایا گیا ہے وہ ہی اس طرح ہے، جیسے ایک مثال آپ کو میں دوں کہ ہر ڈسٹرکٹ کے اندر جو ڈپٹی کمشنر ہے اس کو فوکل پرسن بنایا گیا ہے اس مردم شماری کے لیے. لیکن جو سینسس کا عملہ ہے جو اپنے ٹیبلٹ لے کے گھوم رہا ہے وہ ڈائریکٹ اپنا ڈیٹا جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کو شیئر کر رہا ہے، اپنے سینسس ڈپارٹمنٹ کو. وہ ڈپٹی کمشنر کو بھی یہ اپنے اعداد و شمار یا ڈیٹا ہے وہ شیئر نہیں کر رہے. تو اس میں بھی خود جو سندھ گورنمنٹ کی جانب سے بھی تحفظات سامنے آئے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو پورا ایک سلسلہ ہے یہ مبہم ہے، یہ واضح نہیں ہے، اس میں بہت سارے خدشات ہیں، تحفظات ہیں. بہت سے پرابلم ہے، یقیناً بہت سے پرابلمز ہیں، اور جو آپ تصویر پیش کر رہے ہیں یقیناً اتنی کوئی خوبصورت یا خوش آئند نہیں ہے. ماشاء نور صاحب آپ فرمائیں کہ اب چونکہ ڈیسیجن تو لے لیا گیا اور اب انہوں نے کروا کے چھوڑنے ہی ہیں حکومت نے یا اداروں نے یہ جو سینسز ہیں یا قومی مردم شماری ہے، لیکن اب اس میں مؤثر طریقے سے پارٹیسپیٹ کیسے کیا جائے؟ پاکستان کی جو اقلیتیں ہیں کیا مذہبی ادارے، کیونکہ آپ بھی ایک اہم ادارے سے تعلق رکھتے ہیں، تو مذہبی شخصیات یا سیاسی شخصیات ان کا تعلق پاکستان کی اقلیتوں سے ہے، کیا وہ کوئی اہم کردار ادا کر سکتے ہیں؟ ویسے شہری ہر جو بندہ ہے جس کا تعلق ریلیجس منارٹی سے ہے وہ کیسے اپنے آپ کو پھر اس سارے پروسیس کا مؤثر طریقے سے حصہ بنائے تاکہ وہ مس آؤٹ نہ ہو جائے؟ اس کے لیے تو بہت ضروری ہے کہ ہمارے جو مذہبی اور سماجی ادارے ہیں وہ اس میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں. آلدو کے ساتھ سارے ساتھیوں نے کہا ہے کہ اس میں بہت سارے چیلنجز ہیں اور سب سے بڑا چیلنج یہی ہے کہ اس مردم شماری کے نتائج کو پتہ نہیں آگے جا کے تسلیم کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا، کیونکہ بہت سارے لوگوں کے ریزرویشن سندھ کے حوالے سے ہم بات کریں. جو بات ولیم صاحب نے کی تھی وہ یہ بالکل صحیح ہے. کراچی کی آبادی جو پچھلی مردم شماری میں کم بتائی گئی تھی، جس کی بیس پہ یہ سارا کچھ جو ہے کریٹ ہوا کہ ہمیں جو سینسز ہوئے ہیں وہ قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ یہ سینسز کراچی کی آبادی کی صحیح تعداد کو ظاہر نہیں کر رہے. تو اس کی بیس پہ انہوں نے دوبارہ کہا کہ اور جو بھی بات ہوگی ڈیجیٹل مردم شماری کی، بہت سارے ہمارے ایسے علاقے ہیں جہاں تک ایکسس ہی نہیں ہے ابھی تک لوگوں کی، تو وہ کیسے ڈیجیٹل لوگ وہاں جائیں گے اور لوگوں کا ڈیٹا جو ہے وہ کلیکٹ کریں گے. لیکن اس کے باوجود ہم اس کو اگر پازیٹیو وے میں جائیں تو ہمیں تمام سماجی اداروں کو، مذہبی اداروں کو ضرور اپنے لوگوں کو اس کے حوالے سے اویئر کرنا چاہیے، بتانا چاہیے. گو کہ ٹائم تھوڑا کم دیا گیا، اس طرح ہم نے بھی شاید اس طرح تیاری نہیں کی سماجی اداروں نے یا مذہبی اداروں نے کہ ہم اپنے لوگوں کو اویئر کرتے کہ کس طرح اپنے آپ کو آپ نے مؤثر طور پر اس مردم شماری میں شامل کرانا ہے، اپنے آپ کو گنوانا ہے، اور جب ہم گنوائیں گے تو پھر ہی منوا سکیں گے. تو اس لیے ہمیں جو ہے وہ اس ابھی بھی جو بھی ٹائم ہے اس میں ہمیں اپنے اس پازیٹیو سوچ کے ساتھ کہ ہم آگے بڑھیں اور اس میسج کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پھیلائیں کہ وہ ضرور اپنے آپ کو کاؤنٹ کروائیں، گھر میں جتنے بھی لوگ ہیں ان کو اس میں شامل کرائیں. سر چودھری صاحب آپ فرمائیں کہ جب ظاہر ہم پڑھ رہے تھے، آپ پڑھ رہے تھے، تو اس وقت 1981 کا جو مردم شماری تھی زیادہ دور میں بڑی فیمس ہوئی تھی، اس کے حوالے بھی دیے جاتے تھے کتابوں کے اندر کہ پاکستان کی آبادی جو ہے وہ 8 کروڑ ہے. لیکن آپ نے دیکھا کہ جو اقلیتی لیڈرشپ تھی وہ تاریخی طور پہ ہمیشہ شاکی رہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے جو سٹیٹس ہیں اقلیتوں کے وہ کبھی بھی درست نہیں بتائے گئے، جتنی مرضی آپ مردم شماریاں کروا لیں. وہ ایک مثال دیتے ہیں چھوٹی سی، وہ کہتے ہیں کہ جب بھٹو کے دور کے بعد پنجاب دور میں بھی پاکستان کے جو قومی اسمبلی اس کے جو ممبران تھے اس کے 170 تعداد تھی، اقلیتی ممبران تب بھی 10 تھے، اب 22 کروڑ آبادی پھر بھی 10 ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ پھر اگر آبادی کے تناسب کے اعتبار سے آپ نے سیٹیں دینی تھی تو وہ 8 کروڑ سے 22 کروڑ ہو گئے لوگ، تو ہمارے لوگ تب بھی 20 25 35 لاکھ تھے، تو ابھی بھی وہ 30 35 لاکھ ہیں. یہ کیا ہو گیا؟ یہ شاکی پن کیسے دور کیا جائے؟ کیا بے ایمانی ہوتی رہی ہے اقلیتوں کے ساتھ؟ دیکھیں پتہ نہیں بے ایمانی تو مجھے نہیں پتا، لیکن میرا ذاتی یہ خیال ہے کہ جو سینسس ہے وہ ایکوریٹ طریقے سے ہی نہیں کنڈکٹ ہوا.
اور جو ڈیٹا کلیکشن تھا وہ ہی نہیں ایکوریٹ تھا. اور جب وہ ایکوریٹ نہیں ہوگا تو آپ کس طرح سے آگے پھر وہ بیکاز آپ کے پاس تو ہمارے پاس تو وہ ڈیٹا ہی ہے جس کی بیسس پہ ہم آگے ڈیمانڈ پیش کر سکتے ہیں کہ جی اس طرح کی لیجسلیشن ہونی چاہیے یا سیٹوں میں اضافہ ہونا چاہیے یا اس طرح سے پالیسیز بننی چاہیے. لیکن جب وہ ہمارے پاس ڈیٹا ہی درست نہیں ہے تو پھر وہ ایک آپ مشکل میں آ جاتے ہیں. اب ایک سائڈ یہ بھی ہے جو سمجھتے ہیں کہ شاید جان بوجھ کے اقلیتوں کے ڈیٹا کو نیچے رکھا گیا ہے تاکہ وہ اس طرح کی لیجسلیشن یا اس طرح کی پالیسیز بنانی ہی نہ پڑے. تو یہ 80 کی دہائی میں تو یہ شک کیا جا سکتا ہے. اور ختم ہو رہا تھا قطر کلامی تو اس وقت وہ ٹیبل کیا گیا تھا ایک کہ پاکستان کا وہ ایک نیا فارمولا دیا گیا کہ جتنی آبادی ہے اس کے حساب سے تقریباً کچھ 17 یا 16 سیٹیں بنتی ہیں تو اس کو آپ ٹیبل کر دیں. وہ آلموسٹ بننے والا تھا قانون, گیلانی صاحب کی گورنمنٹ کے آخری کچھ ماہ تھے تو وہ نہیں کچھ ہوا. وہ کمیٹی کے پاس بھی معاملہ چلا گیا تھا. اس کے بعد پھر نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ آ گئی, پھر عمران خان صاحب کی آگے چلی بھی گئی. وہ معاملہ کھٹائی میں پڑ گیا. تو کبھی کسی نے سیریس لیا ہی نہیں ہے کہ کوئی سیاسی طور پہ کوئی فائدہ ہو پاکستانی مائنورٹیز کو. یہ بھی ہماری آنکھوں نے دیکھا یہ سارا کچھ ہوتا ہے. بالکل بالکل یہی تو المیہ رہا ہے کہ پرائیورٹی کے نظر سے دیکھا جائے تو اقلیتیں جو ہیں وہ کہیں پرائیورٹی لسٹ میں اس طرح سے آتی نہیں, جس کی وجہ یہ آپ کو نظر اور طریقوں سے بھی نظر آتی ہے کہ مطلب اگر میں تھوڑا سا ہٹ کے مثال دوں کہ 2014 میں اگر سپریم کورٹ نے ایک ججمنٹ پاس کی, آج جو ہے 7 سال بعد جو ہے وہ اس ججمنٹ کی 9 سال بعد بھی اس ججمنٹ کو بھی امپلیمنٹ نہیں کروا سکے ہم, جو کہ ایپیکس کورٹ کی ججمنٹ تھی. تو وہاں سے نظر آتا ہے کہ اگر ہم ایپیکس کورٹ کی ہی ججمنٹ کو امپلیمنٹ نہیں کروا سکتے تو پھر وہ پالیسیز اور پولیٹیکل جو فورسز ہیں وہ پالیسیز اور اس طرح کی لیجسلیشن کہاں اس طرح سے کر پائیں گے. اور مثالیں کافی ہیں. آپ کے نیشنل کمیشن فار مائنورٹیز دیکھ لیں جس طرح سے وہ بنا ہے, وہ بھی اس پہ بھی اعتراضات ہیں تو وہ بھی صحیح طریقے سے ایڈریس نہیں ہوتی. سو یہ تو ایک کنٹینیوس پروسیس ہے. اور جو آپ نے جہاں سے بات کی 80 کی دہائی میں, وہ تو ڈیفینیٹلی ایک ایجنڈا تھا ٹو ریڈیوس دا نمبر آف مائنورٹیز یا ٹو شو دیٹ دیر از اے ریڈکشن. جی آپ کا مغل صاحب آپ نے تھوڑا سا مجھے بتانا کیونکہ یہ لاسٹ منٹ میں ہم نے کچھ ارینجمنٹس کیے تھے ٹیکنیکل وجوہات کے بیان پہ, تو یہ چونکہ میں وہ ڈائریکٹلی وہ اپنے موبائل سے ہی سارا کچھ وہ کنڈکٹ کر رہا ہوں, تو آپ نے مجھے ٹائم کا ضرور بتا دیجیے گا کتنا وقت ہے, وہ ٹائم کیپنگ آپ کیجیے گا مہربانی. تو ولیم پرویز صاحب, یہ جیسے آپ نے پروگرام کے آغاز میں فرما دیا تھا کہ یہ تو ملک ہے ان کا, ہم تو خام خواہ ہیں اس میں, ٹھیک ہے نا. تو یہ چاہے آپ مردم شماری کروا لیں, چاہے بجٹس بنوا لیں, جو ایک لیڈ یا خاص طبقہ ہے یہ تو پاکستان ان کا ہے. اور یہ ابھی کچھ 1-2 سال کے اندر کچھ زیادہ سمجھ آ گئی ہے معاملات کی, ایک عام آدمی کو بھی سمجھ آ گئی ہے. لیکن آپ صرف فرض کریں کہ چلیں جی چونکہ فار دا سیک آف پروگرام یہ ایک امید رکھنی چاہیے کہ مردم شماری ہو رہی ہے, تو پاکستانی اقلیتوں کو کیا اچیو ہو سکتا ہے آئیڈیلی, اگر کوئی بڑے یہ جو سینسز ہیں بڑے ایمانداری سے کروا دیے جاتے ہیں تو پھر کیا ہو جائے گا, ایک خواب کی نظر سے دیکھیں. کانفیڈنس ہی مل جائے گا تھوڑا سا. اچھا کہ بھئی ہم تعداد میں تھوڑے زیادہ ہیں, اور باقی جو ہے چلے 10 سے 15 لوگ ہو جائیں گے اسمبلی میں تو اس سے کیا ہو جائے گا, کیونکہ ویسے تو 15 سیٹیں بہت ہوتی ہیں کسی بھی گورنمنٹ کو ٹاپل کرنے کے لیے اور اپنے مطالبات منوانے کے لیے. لوگ ساتھ ساتھ جو ہے یا 10-10 سے وزیر جو ہے اعلیٰ بنے ہیں, تو ایسا نہیں. لیکن جو ہماری منارٹی کی ہوتی ہیں سیٹیں, یہ ہوتی ہیں بالکل ہی آپ سمجھیں کہ جیسے احسان کیا ہوتا ہے. تو وہ تمام منارٹی کے لوگ یونائٹ نہیں ہوتے, وہ آرگنائز ہو بھی نہیں سکتے, کیونکہ وہ اپنی جنہوں نے ان کا نام دیا ہوتا ہے ان کی پالیسی کو ٹوکا رہے ہوتے ہیں, تو وہ ایک جگہ پہ آرگنائز نہیں ہوتے. تو اس لیے وہ 15 ہو جائے نہ, مجھے نہیں لگتا کوئی میجر شفٹ اس میں آئے گی. صحیح ہے انلیس کہ کوئی بندہ شہباز بھٹی جیسا ہو جو سیاست چودھری صاحب وغیرہ کے ساتھ تو بڑے ان کے اچھے وہ تاریخی تعلقات تھے. تو اشوک کمار صاحب ایک اور بات آپ نے ٹھیک ہے اپنی کمیونٹی کا ایک بتایا کہ جی آپ کی اپنی کمیونٹی کے اندر بھی ایک طرح سے ڈویژن ہی ہے, وہ جو کلاسز کا معاملہ لے کے یہ سارا. لیکن تاثر ایک آتا ہے کہ سندھ کے اندر ہندو کمیونٹی, پنجاب کے اندر مسیحی جو ہیں وہ صرف تڑپتے ہیں کیونکہ پتہ نہیں وہ کن حالات کا شکار ہیں. ادروائز آپ پاکستانی سکھوں کو بھی دیکھ لیں, وہ بھی مائنورٹیز ہیں,
हालांकि उनकी बड़ी मौसर नुमाइंदगी जो है पार्लियामान के अंदर मौजूद है, पंजाब असम्बली के अंदर बैठे हुए थे, वो कभी नहीं बोलते, ना पारसी बोलते हैं, ना सिख बोलते हैं, ना कोई और छोटी कम्युनिटीज बोलती हैं। तो इसका मतलब है कि ये गुर्बत ही सारा मामला है। बाकी सारे बस वो अगर आपकी कम्युनिटी सेटल्ड है, कारोबारी कम्युनिटी है, चाहे वो छोटी हो चाहे बड़ी हो, आपका कोई कंसर्न नहीं है कि आपकी तरफ से मर्दमशुमारी हो ना हो। तो क्या ये भी एक बड़ा फैक्टर है? बिल्कुल, ये असल में सर दोबारा अनम्यूट कर लें अपने आप को। उसमें जो हमारे माइनॉरिटी है उसमें भले मसीह भाई हो या हिंदू कम्युनिटी हो, ज़्यादातर अक्सरियत डीपोलिटिसाइज हैं। इस वक्त भी आप देख लें, हम जिन सीटों पर अक़लियतों के नुमाइंदे बैठे हुए हैं उनकी बात कर रहे हैं असेंबलियों में कि भाई इतनी तादाद है, और दोबारा अनम्यूट कर लें सर। नहीं है, ये सियासी जमातों के नुमाइंदे हैं। इसमें आप एक एक नाम में आपको बता सकता हूँ, ज्ञानचंद इसरानी है, डॉक्टर लालचंद उकरानी हो, नवीद एंथोनी भाई हो, कोई, तो ये सारे इनको मखसूस नशस्तों पे ये आते हैं। सियासी जमातें जो इनको टिकट देती हैं और लिस्ट जाती है, तो उनके जो परसेंटेज के हिसाब से जितनी सीटें होती हैं तो ये दोस्त आ जाते हैं। अब ये खुलकर पार्लियामेंट में हमारे माइनॉरिटीज़ के लिए बात कर ही नहीं सकते। ये अपने विदिन जो उनके अख्तियारात हैं, जो सियासी जमातें उनको दे रही हैं कि भाई आपने इतना बोलना है, ये करना है। जैसे कृष्णा कोहली जो है वो उनको सेनेटर बनाया गया, वो निचले तबके के हिंदू कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखती हैं। उनको कभी-कभार ये जो है वो दिखावे के लिए सेनेट चेयरमैन की सीट पे भी बिठा देते हैं। लेकिन आप देखें कि उन्होंने क्या तब्दीली लाई है वो, या इस तरह के जो हमारे दूसरे कम्युनिटी के लोग हैं जो पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, वो कभी अक़लियतों के जो बुनियादी इश्यूज़ हैं उस पे बात ही नहीं करते। वो कहते हैं कि भाई हम आपके नुमाइंदे नहीं हैं, हम बुनियादी तौर पर सियासी जमातों के नुमाइंदे हैं, और सियासी जमातों की जो पॉलिसी। जी जी जी, आपका दोबारा म्यूट हो गया। जी जी, आप कंप्लीट कर लीजिए, कंप्लीट कर लीजिए। हाँ, तो ये बुनियादी तौर पे ये इशू है कि जब तक जो है सियासी सिस्टम में, जिसमें सिख बिरादरी की आपने बात की, अब देखें पंजाब के अंदर सिखों को ज़्यादा प्रोटोकॉल है, उनको जी मुकाबले में जो दीगर मैं कम्युनिटी हैं आपकी तरफ आता हूँ, आपकी तरफ आता हूँ। तो मंशा साहब और ससर साहब से पूछूंगा, लेकिन आफ्ताब मोल साहब को भी शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। आप दानिशवर हैं, तो आई डोंट वांट कि आप सिर्फ हमें देखते रहें, हम आपको देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं। तो सर जी, आपकी क्या टेक है कि क्या जो अच्छे मुआशरे होते हैं, कभी उसमें ये जो कोटा सिस्टम कभी होना चाहिए? आप इंग्लैंड में रहते हैं, कभी आपने सुना है कि ये रिलीजियस माइनॉरिटीज है तो उनकी इतनी कोटा जॉब दे दो, इनका इतना नंबर है तो उनको ये वाला हिस्सा दे दो, तालीम में ये दे दो, छोटे से डॉक्टर बना दो? तो ये पाकिस्तान जैसे मुमालिक को मगरबी इक़्तिदार अपनाने में क्या 50, 100, 200 साल लगेंगे, या कब, कितना टाइम चाहिए? और थैंक यू तस्कीन। मेरे ख्याल इसमें 2-3 इश्यूज बहुत बुनियादी जिनको हमें नजर में रखने की जरूरत होगी। ये मेरा पर्सनल व्यू है, ऑब्वियसली हर शख्स का अपना एक व्यू हो सकता है, होना भी चाहिए। मैं समझता हूँ कि नंबर 1, ये स्टेट और शहरी की जो रिलेशनशिप है और जो उसमें एक मिसट्रस्ट है, ये उसका बहुत बड़ा शाखसाना है कि जब शहरी अपने आप को स्टेट का बराबर का हिस्सा नहीं समझते। और ये बदकिस्मती है कि पाकिस्तान में सिर्फ अक़लियतें ही नहीं, बल्कि बाकी जो कौमियतें हैं वो भी इसी तरह सोचती हैं कि स्टेट उनके साथ इक्वल ट्रस्ट, मतलब इक्वल सलूक नहीं करता। दूसरा, जो मुआशरे इक्वालिटी और जस्टिस पे कायम होते हैं, वहाँ पे ऐसी चीज़ों की ज़रूरत कम पड़ती है। जो यूरोप है उसमें इस किस्म की चीज़ों की ज़रूरत इसलिए नहीं पड़ी कि यहाँ पे जो रिलेशनशिप है स्टेट के साथ शहरी की, वो इक्वालिटी और जस्टिस पर मुहित है। और आप भी इंग्लैंड में रहते हैं, फैसल भी इंग्लैंड में रहते हैं। पाकिस्तान में हम जब भी बात करते हैं तो हम स्टार्ट करते हैं नेशनल पॉलिटिक्स से। यहाँ पे मुझे नहीं याद कि मैं बहुत मतलब कम्युनिटी ग्रुप्स का वो हूँ मेंबर, तो लोग जो हैं उनको जो कई दफा तो प्राइम मिनिस्टर का नाम भी नहीं पता होता, मिनिस्टर्स का तो नाम बिल्कुल ही नहीं पता होता कि कौन मिनिस्टर है, क्योंकि लोग चेंज हो रहे होते हैं। और यहाँ पे लोगों का जो उनका इंटरेस्ट होता है वो लोकल गवर्नमेंट के साथ होता है, क्योंकि आपकी तमाम तर जो मामलात हैं वो लोकल गवर्नमेंट के साथ मुंसलिक होते हैं। आपका हेल्थ का इशू है, एजुकेशन का इशू है, रोड्स का इशू है, आपकी सफाई का इशू है, आप सेहत का इशू है, वो लोकल गवर्नमेंट के साथ मुंसलिक है। तो पाकिस्तान में एक तो जो स्टेट
کا मैकेनिज्म है वो बहुत डिफरेंट है, वीक है, वो जस्टिस पर मबनी नहीं है। दूसरा, स्टेट और शहरी के दरमियान जो रिलेशनशिप है बहुत वीक है, और वो उसमें शक जो बहुत ज्यादा पैदा होता है। हत्ता कि जो बड़ी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जब वो गवर्नमेंट्स में होती हैं तो तब भी जो स्टेट के साथ उनकी रिलेशनशिप है वो बहुत डिफरेंट होती है। तीसरा जो इशू है वो पाकिस्तान जो है वो एक नजरियाती रियासत। अभी तक ये डिबेट जारी है कि पाकिस्तान सिर्फ मुसलमानों का मुल्क है या पाकिस्तान एक इस्लामी मुल्क है। हम उसे जो मर्जी कैमोफ्लेज कर लें, मेरी नजर में पाकिस्तान एक इस्लामी रियासत है, और जब आप किसी भी रियासत को मजहब के साथ मुंसलिक कर देंगे तो बहुत से बुनियादी इश्यूज पैदा होंगे। थैंक यू। मंशा साहब, आप भी इस बात से एग्री करते हैं कि रियासत और मजहब के मामलों को अलग कर दें तो फिर ये कई जो हमारी डेस्पिरेशंस हैं या हम उड़ते रहते हैं अंदर से, कभी वो मर्दमशुमारी के पीछे छुप जाते हैं, कभी तालीम के पीछे पनाह लेते हैं, कभी सेहत को ढाल बना लेते हैं, तो ये सारे मामला ही हल हो जाएंगे अगर। लेकिन एक और बुनियादी फर्क है, लोग जब कहते हैं कि सेकुलर रियासत बने तो उनको लगता है लादीन सियासत है, हालांकि ऐसा नहीं है। इस पर आपका क्या टेक है सर? नहीं, बिल्कुल जो आफ्ताब साहब ने बात की, जो बुनियादी चीज़ है वो लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम है। हमारे यहाँ जो लीड है या जो भी हैं वो अख्तियार अपने पास रखना चाहते हैं। जो वफाकी हुकूमत है वो सूबाई हुकूमतों को अख्तियार नहीं देना चाहती, और जो सूबाई हुकूमतें हैं वो लोकल गवर्नमेंट को अख्तियार नहीं देना चाहती। और जब ये अख्तियार देना ही नहीं चाहती तो फिर जो मसाइल जो हैं वो निचली सतह पे हैं, वहाँ फिर लोगों के लिए बहुत सारी मुश्किलात जो हैं वो खड़ी हो जाती हैं। अब जहां तक ये बात है कि मुल्क को इस्लामी रियासत होना चाहिए या सेकुलर रियासत होना चाहिए, मुल्क बेशक इस्लामी रियासत हो लेकिन उसको उसके रेड स्पिरिट में इस्तेमाल तो किया जाए। आप उसमें लोगों को, जैसे उन्होंने कहा कि स्टेट्स और जो एक शहरी है, एक आम शहरी है, उसके लिए भी वही कानून लागू होना चाहिए जो किसी सरमायादार या किसी वडेरे के लिए। यहाँ तो आप देखते हैं कि उनके लिए एक और कानून है और वो जो गरीब लोग हैं उनके लिए एक और कानून है। तो जब तक हम जस्टिस को सब लोगों के लिए इक्वल नहीं करेंगे, कते नज़र के वो अक़लियत का मेंबर है, कते नज़र के वो अक्सरियत का मेंबर है, वो लैंडलॉर्ड है, वो सरमायादार है, वो बिजनेसमैन है, वो सियासतदान है, या वो एक आम मजदूर है, या वो एक आम किसान है, तो उन तक जब तक, अब हमारे यहाँ तो बच्चे बेचारे अपने राइट अच्छे काम के लिए भी थाने नहीं जा पाते, अपनी सही रिपोर्ट लिखाने के लिए थाने नहीं जा पाते। वो किसी को साथ लेके जाते हैं, 500, 1000, 2000 वो लेता है, वहां उनको देते हैं, फिर वो जाके अपना जायज काम जो है उसके लिए भी अपनी रिपोर्ट्स नहीं लिखवा सकते। तो इस तरीके से करवाते हैं, बेचारे मजबूर हैं। हाँ, तो ये जब तक आप जस्टिस का निज़ाम या लोगों के अंदर, जैसे आफ्ताब सिंह का, रियासत अपना एक मौसर किरदार नहीं जिसमें वो सब लोगों को बराबर के शहरी के तौर पर तस्लीम करे, तस्लीम करने से नहीं बल्कि उसका अमली तौर पर नजर भी आए, तो तभी हम एक खुशहाल या बेहतर पाकिस्तान की बात कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप सेकुलर भी बना देंगे और चीजें इसी तरह चलेंगी तो फिर उससे भी लोग जो हैं वो उनकी कोई सुनवाई नहीं होगी, और वो लोग जो हैं वो रियासत के साथ उस तरह रियासत को, या रियासत उस तरह उनको ऑन नहीं करेगी, या वो रियासत के साथ जुड़े नहीं होंगे। ठीक है मंशा साहब, दोबारा आता हूँ आपकी तरफ। ससा साहब आप फरमाएं, क्योंकि आप एक ऐसे अदारे से लेके आए हैं जिसमें रहते हुए आप साउथ एशिया के बहुत से ममालिक पर नजर है आपकी, वहाँ के ज़ाहिर है प्रोसिक्यूशन को भी नजर है, लेकिन एक आम जरा देखें कि वहाँ की जो मजहबी अक़लीतें होती होंगी, जैसे इंडिया है या श्रीलंका है या इवन अफगानिस्तान है, तो वहाँ से भी इतनी ज्यादा कोई रोने रुलाने की बातें नजर नहीं आती जितनी पाकिस्तान के अंदर से आती है माइनॉरिटीज की तरफ से। हालांकि भारत के अंदर भी इशूज हैं, नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन आप अगर कंपेयर करें, आपके पास इस हवाले से ज्यादा एक्सपीरियंस है, तो क्या पाकिस्तान में हालात इन ममालिक के मुकाबले में भी बहुत खराब है? ईरान की मिसाल ले लें, वहां से तो कभी ऐसी बातें नहीं आई कि जी मर्दमशुमारी नहीं हुई तो पानी नहीं मिला, तो तेल नहीं मिला, तो एजुकेशन नहीं मिली, हालांकि वहां पे और भी बड़े मामला खराब है। इनको कैसे आप कंपैरेटिवली देखेंगे, तकाबली जायजा कर लें तो? देखें, जो मेरा जो काम है वो तो ज़्यादा फोकस उसका जो है वो मजहबी आज़ादी के हवाले से है, और ज़्यादा तो उस लिहाज से देखा जाए तो प्रॉब्लम्स तो वो दूसरे मुल्कों में भी है। लेकिन अगर हम कंपैरिजन करें तो क्योंकि हमारी रियासत का एक स्टेट का एक रिलीजन है, वो डिफाइन कर रहा है और डिक्टेट कर रहा है और इन्फ्लुएंस कर रहा है हर अगले स्टेप को, जहाँ पे रिलीजन के साथ वो हर चीज जोड़ी हुई है। और जो आपको दूसरे ममालिक में उस तरह से, अफगानिस्तान की तो मैं मिसाल नहीं दूंगा, वहाँ पे भी काफ़ी मुश्किल किस्म के हालात हैं, वहाँ पे तो आप
प्रोफेस भी नहीं कर सकते अपना फेथ अगर आप किसी और फेथ से ताल्लुक रखते हैं। लेकिन इंडिया को अगर आप उस तरह से मुकाबले में देख लें तो फिर भी आपको बेहतर नजर आता है। आपको वहां पे इंडिया में आप देख लें, आपके ऐसे जो क्रिश्चियन कम्युनिटी से या इवन मुस्लिम कम्युनिटी से ऐसे लोग थे जिन्होंने who made it to the top, जो जिन्होंने आर्म फोर्सेस को कमांड किया, चीफ की पोजीशंस तक गए, आपके प्रेसिडेंट की पोजीशन तक गए। हम तो आइन के अंदर ही वो डिस्क्रिमिनेशन शुरू कर देते हैं, और वो जब हम वहां से स्टार्ट ही वहां से लेते हैं तो वो ऑटोमेटिकली हर उस इम्पोर्टेंट या ओहदे के लिए वो ऑटोमेटिकली वो अप्लाई हो जाता है वो प्रिंसिपल, जबकि लिखा हुआ नहीं होगा आइन में। अगर आइन में सिर्फ प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट पे, लेकिन वो और इंस्टीट्यूशंस पे भी वो ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाता है। तो मैं मुख्तसर ये कहूंगा कि बदकिस्मती ये कि साउथ एशिया में रिलीजियस नेशनलिज्म और एक्सट्रीमिज्म की एक वेव चल रही है, लेकिन शायद हमारा मुल्क बदकिस्मती से वो मुल्क है जिसने दूसरों को इंस्पायर कर दिया है, बिकॉज हमने एक स्टेट रिलीजन के साथ ही हमने आगे जो चलना शुरू किया, उसने ही वो डिफाइन किया है कि किस तरह से हमारी शक्ल बनेगी। बिल्कुल ठीक है। अब थोड़ा सा हल की तरफ जाते हैं, पैनलिस्ट से बात करते हैं। विलियम परवेज साहब, जब हल की बात करते हैं तो जाहिर है फिर हम पॉजिटिव एनर्जी लेना भी चाहते हैं, शेयर भी करना चाहते हैं। तो अभी जैसे सरसा साहब से मैं बात कर रहा था, ईरान के अंदर जो अभी रिसेंटली देखा था कि एक खातून को जिस तरह सिर्फ वो सर पे कपड़ा ना बांधने की वजह से उसकी जान चली गई, लेकिन एक तहरीक चल गई, खवातीन जो खड़ी हुई। लेकिन वहां पे भी एज सच माइनॉरिटीज के साथ मसला नहीं है, क्योंकि तारीखी तौर पे आप भी बता सकते हैं, सरसा साहब भी या दीगर दोस्त भी, कि ईरानी पार्लियामेंट के अंदर एक जूइश रुकन पार्लियामेंट भी रहे हैं, और शायद अभी भी होंगे, वो शायद किसी पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये पाकिस्तान के आस पड़ोस के अंदर इस्लामी रियासतें भी हैं, वहां पे ये मसाइल नहीं। मिडिल ईस्ट में भी कोई मसला नहीं, वहां पे भी इस्लामी रियासतें हैं, वहां भी पाकिस्तान भी एक इस्लामी मुल्क है। ये क्या कोई खिते के अंदर कोई खराबी है, या क्या मसला क्या है, और इस सारे मामला का हल क्या है? ये मर्दमशुमारी तो चलो एक पिक्चर है, ओवरऑल किस तरह ये कोई इस तरह का कोई मैजिक वॉन्ड फेरे कि सारा कुछ ठीक हो जाए? पहली बात तो ये है कि मैं आपके सवाल को ना ठीक तरह से समझ नहीं सका हूँ। मैं इसको दोबारा थोड़ा सा, हाँ प्लीज। हाँ, ये जो कौमी फर्ज करें मर्दमशुमारी है, ये तो चले एक तस्वीर का एक रुख है कि जी हम ख्वाहिश रखते हैं कि शायद पाकिस्तान की अक़लीतों के लिए हालात बेहतर हो जाए, लेकिन क्या ये सिर्फ वाहिद हल है, मर्दमशुमारी ही हल है कि बड़ा ईमानदारी से करवा दिया जाए तो सारा कुछ ठीक हो जाएगा? ये मामला ठीक कैसे होंगे, अक़लीतों की डेस्परेशन खत्म कैसे होगी? देखिए, एक तो मैं आपको ये बताऊं कि ये जो हमने अक़लियत के हवाले से जो हमारा कॉन्सेप्ट है ना, इस कॉन्सेप्ट को तोड़ने की जरूरत है। ये कॉन्सेप्ट बहुत लिमिटेड कॉन्सेप्ट है। अगर मैं आपको ये कहूं कि इस वक्त जो पाकिस्तान में मिनॉरिटीज हैं 70 साल से वही हुकूमतें कर रही हैं, तो आपको यकीन नहीं आएगा, लेकिन हकीकत में तो यही है। इस वक्त पाकिस्तान में 1% लोग हैं जिनके पास को 60% के करीब पाकिस्तान की वेल्थ है, और कोई 250 के करीब खानदान है जो दहाइयों से पाकिस्तान की असम्बली पे काबिज हैं। ये कितने परसेंट बनते हैं पाकिस्तान की कुल पूरी आबादी के? आप इनको अगर देखें तो ये टाइनी सी मिनॉरिटी है। तो जिस तरह से हम मिनॉरिटी को देख रहे हैं, हमें उस मिनॉरिटी के जो कॉन्सेप्ट है उसको अब थोड़ा सा रीडिफाइन करने की जरूरत है। हम मिनॉरिटी को मजहबी मिनॉरिटी से ही देख रहे हैं, और फिर मिनॉरिटी के देखें, अगर आप ये कहें कि जी मिनॉरिटीज के ही क्यों, भाई जो मेजॉरिटी है, बड़ी मेजॉरिटी जो है, क्या वो सारे उसको हुकूक मिल गए हैं जो मिनॉरिटी को नहीं मिल रहे हैं? एक बात मैं आपसे ना बहुत तस्कीन साहब बाकी सारे दोस्तों से भी कहूंगा, ये जो मुझे लगता है कि जो मिनॉरिटी का इशू, ये जो यूरोप और अमेरिका ने जिस तरह से इसको पोर्ट्रे किया है, ये बहुत बड़ी साजिश है। तकसीम हो गए हैं हम सारे। अभी ये अशोक साहब क्या कह रहे हैं कि हिंदू कम्युनिटी है, उसके बाद फिर उसके जो है नीचे जो वो शेड्यूल कास्ट। आप सोचें कि अगर इसके बाद अगली मर्दमशुमारी में क्रिश्चियंस के साथ आगे लिखा हो जी आप कैथोलिक हैं, क्या प्रोटेस्टेंट हैं, तो अब फिर आप अपनी मिनॉरिटीज में देखें, मिनॉरिटी के अंदर जाएंगे तो आपको फिर तकसीम मिलेगी, आप मेजॉरिटी में जाएंगे वहां पर तकसीम मिलेगी। आई थिंक नाउ वी शुड थिंक ओवर इट कि भाई
हमें अपने जो इसको हाँ, जो हमारी कम्युनलिटी है, जो लोअर क्लासों की है, मेरा ख्याल है कि हमें मिनॉरिटी की बजाय लोअर क्लास पे आना चाहिए। इस पे हमारे जो पॉलिटिकल हैं मिनॉरिटी के लोग और जो हमारे दानिश्वर भी हैं वो इस पे बड़े चिढ़ते हैं, लेकिन अल्टीमेटली हमें क्लास की तरफ आना पड़ेगा। जब तक क्लासें नहीं, मैं कहता हूं कि जी चलें, आप कहते हैं एजुकेशन का इशू है मिनॉरिटी के लिए, अब रोजगार, मैं सिर्फ 1 मिनट दे दें, एक वन लाइनर में सिर्फ 1 मिनट, सिर्फ, हाँ सर, चल 30 सेकंड। अगर अब एजुकेशन का है, रोजगार का है, ये मिनॉरिटी के इश्यूज है, क्या ये मेजॉरिटी के नहीं है? हम इन इश्यूज पे इकट्ठे क्यों नहीं हो सकते? जी जी जी, ठीक है, बिल्कुल सही है। अशोक कुमार साहब, जो विलियम साहब बात कर रहे हैं, अगर हम हल की अब बिल्कुल आखिर में बात करेंगे, अगर आप 1-1.5 मिनट के अंदर सारी बात को समेट दें, फिर मैं दीगर शुक्ला से भी आखिरी वो लेता हूँ सारे कमेंट्स, कि जो बंदा सेटल्ड है फाइनेंशियली, हर लिहाज से, कारोबारी शख्सियत है, बड़ा पैसा है उसके पास, उसका ताल्लुक चाहे किसी भी मजहब से हो, वो पाकिस्तान के अंदर उसके ये इश्यूज नहीं है, ये मर्दमशुमारी या दीगर मामला, तो ये सिर्फ मामला जो है ये अमीरों गरीबों के हैं। तो क्या आप इससे इत्तेफाक करते हैं? इसमें कुछ हद तक तो मैं इससे इत्तेफाक करता हूँ, लेकिन वो सिर्फ इन हवाले से नहीं, बहुत सारे मामलात में अगर जो ऊंचे तबके के लोग हैं उनके लिए तो हर चीज़ जो है वो मुमकिन हो जाती है, आसान हो जाती है। सियासत में जाना हो, पार्लियामेंट में जाना हो, उनको किसी दूसरे मुल्क जाना हो, उनको कहीं बिजनेस करना है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट करनी है, यानी हर लिहाज से उनके लिए सहूलतकार मौजूद होते हैं। लेकिन जो अक्सरियत है वो हम तमाम इन चीज़ों में महरूम रहते हैं। मिसाल के तौर पे अब हल की तरफ आपने जो बात की है, उसका हल ये है कि हम जो गैर मुस्लिम पाकिस्तानी हैं उनके साथ 3 तरह के इश्यूज हैं डिस्क्रिमिनेशन के। सियासी तौर पर भी डिस्क्रिमिनेशन है, समाजी तौर पर भी है और कानूनी तौर पर भी है। जैसे सीसल चौधरी साहब ने बात की कि खुद हमारे आइन में एक आर्टिकल हमें ये कहता है कि तमाम पाकिस्तानी बराबर हैं, लेकिन एक जगह पे आइन में ये आर्टिकल है कि भाई जो गैर मुस्लिम है वो प्रेसिडेंट और वजीर आजम नहीं बन सकता। तो इस तरह से आपकी गवाही भी आती है, बड़े मामला था, बहुत बड़े। हाँ, तो जहाँ तक इस तरह की जो डिस्क्रिमिनेशन है उसको अगर कानून साजी को बेहतर किया जाए, जो हमारे गैर मुस्लिम पाकिस्तानियों के जो नुमाइंदे हैं जो कि सियासी अप्रोच के साथ अगर लॉबिंग करें और बात करें और किरदार अदा करें, प्रॉपर होना चाहिए, तो मसले का हल निकल सकता है। बहुत शुक्रिया सर, बिल्कुल हो सकता है। अब क्या फरमाएंगे इस हवाले से? हल की हम बात कर रहे हैं, हल के हवाले से ये है कि एक तो अभी इलेक्शंस अगर होते हैं तो हमें सियासी पार्टियों में अपनी एक मौसर नुमाइंदगी की बात करनी चाहिए। जो बात हो रही है कि हमारे नुमाइंदे जो हैं वो सिलेक्टेड होते हैं, तो हर सियासी पार्टी के साथ हमें ये इस डायलॉग को करना चाहिए कि वो जनरल सीटों पे जो है मिनॉरिटीज़ के लोगों को खड़ा करें, ताकि वो जो अक्सरियत और अकलियत का कॉन्सेप्ट है वो थोड़ा सा कम हो और अक्सरियत के लोग भी जो हैं वो अकलियत के नुमाइंदों को जो वोट दें और लोग वोटों के जरिए आए। सिंध में ये हुआ है, कुछ सीटों पे हमारे हिंदू भाई जो हैं वो इलेक्ट हुए हैं, लेकिन इसको और बढ़ाया जाए और इसको जो है वो ज्यादा लोगों को नुमाइंदगी दी जाए। और फिर यही बात सियासी पार्टियों में की जाए कि हमें लोगों की जो अक्सरियत के साथ जो मिनॉरिटीज के मसाइल हैं उनको इकट्ठे, जैसे विलियम साहब ने कहा, बड़े पैमाने में देखा जाए। उसको आइसोलेट करके देखेंगे तो फिर आइसोलेशन में हम शायद उसके लिए मौसर हमारी आवाज ना बन सके, लेकिन अगर हम उसको कलेक्टिवली करेंगे तो हमारी आवाज भी बढ़ेगी, मौसर भी होगी और वो ज्यादा लोग हमारे साथ जुड़ेंगे। अगर हम आइसोलेशन में रह के करेंगे तो आइसोलेशन में ये चीजें बढ़ेंगी, कम नहीं होंगी, ये चीजें मसाइल और बढ़ेंगे। तो जिस तरह हम एक छोटा ग्रुप है तो एक बड़ा ग्रुप हमारे खिलाफ भी है, तो वो हम थोड़ा सा काम करते हैं वो हमारे से ज्यादा काम करते हैं। तो इसलिए हमें लोगों को अपने साथ जोड़ने की जरूरत है और एक कलेक्टिव मसाइल को लेकर चलने की जरूरत है, जो चाहे वो समाजी हो, चाहे वो सियासी हो, चाहे वो माशी हो। और सबसे बड़ा जो मसला है अकलियतों के साथ या जो हमारे गरीब लोग हैं वो माशी मसला है कि माशी तौर पर लोग जो हैं वो बहुत ज्यादा जो है वो पिसे हुए हैं। तो हमें इन सब को जोड़ने की जरूरत है और जब हम जुड़ेंगे तो जैसे मैं उनकी बात से बिल्कुल एग्री कर, सिर्फ 1-2% है जो पूरे हमारे हुक्मरान है और हम पर हुकूमत कर रहे हैं। हम जो 95-98% टोटल हैं वो नीचे हैं और वो 2% हम पे हुकूमत कर रहे हैं। तो हमें उस ट्राइका को चेंज करने की जरूरत है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। संसद साहब आप भी अगर क्विकली फरमा दीजिए,
حل کی طرف. میں تھوڑی معذرت باقی دوستوں سے کرتے ہوں چونکہ وقت کی کمی ہے تو اینڈ بھی بندہ میزبان بھی ڈیسپریٹ ہو جاتا ہے. تو آپ فرمائیں کہ کیا کبھی آپ کمفرٹیبل تھے ورڈ جب ہمارے لیے یوز کیا جاتا ہے مائنورٹی, تو یہ کیا ہے پھر, وہ آخر میں فرمائیں کہ حل کیا ہے, کوئی مضبوط سیاسی لیڈرشپ مل جائے ہمیں, حقیقی لیڈر, کیا حل ہے ہمارے مسائل کا؟ آئی تھنک دیکھیں باقی سب ساتھیوں نے بڑے صحیح طریقے سے یہ کر دیا. جو منشا نور صاحب نے بھی بولا وہ میں وہی بات دہرانا چاہ رہا تھا کہ اس کا یا ایک اوور آل ایک کہہ لیں اس کو ایک ٹرم دے دیں تو پولیٹیکل مین اسٹریمنگ آف دا مائنورٹیز یا دی ریلیجس مائنورٹیز ان پاکستان, یہ بہت ضروری ہے. اور پولیٹیکل مین اسٹریمنگ کے لیے وہی بات جو منشا صاحب نے بھی کہی کہ جنرل سیٹ پہ پولیٹیکل پارٹیز کو اوارڈ کرنا ضروری تھا. یہ جو ریزرو سیٹ والا جو ایجنڈا تھا یا جب مشرف کے دور میں جب جوائنٹ الیکٹریٹس ریسٹور ہوئے تھے, یہ اس وقت بھی مجھے یاد پڑتا ہے کیونکہ میں اس وقت اپنے والد سے یہ بات سنتا تھا اور ڈسکشنز کرتا تھا کہ یہ ایک ٹیمپرری ارینجمنٹ ہونا چاہیے تھا, کیونکہ 30 سال سے سیپریٹ الیکٹریٹ کے اندر مائنورٹیز جو ہیں وہ سیٹ بیک ہوا تھا, وہ they were on a weak point. سو یہ ٹیمپرری ہونا چاہیے تھا, بٹ الٹیمیٹلی جنرل سیٹ پہ وہ مین اسٹریمنگ ہونی چاہیے تھی تاکہ دیکھیں بغیر کسی ووٹ بینک کے, بغیر کسی حلقے کے میں کیسے آواز اٹھا پاؤں گا, میرا پریشر تبھی آئے گا. جو ہیں شیخ رشید جیسے بندے, دیکھو ان کی ایک اپنی اہمیت ہے, ایک سیٹ ہوتی ہے آواز آپ کی تبھی ہوگی نا جب آپ کے پاس پیچھے آپ اکاؤنٹیبل ہو سکیں. تو ایک وہ پولیٹیکل مین اسٹریمنگ. لیکن آخری بات میں صرف کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ہاں جو قوانین یا ہمارے ہاں جو لاز ہیں اس کی ہم لیٹر اینڈ اسپرٹ میں امپلیمنٹیشن ہی نہیں ہونے دیتے, وہی نہیں ہم کر پاتے. تو جو ایگزسٹنگ لاز ہیں جو شاید ہمیں کسی لیول کی پروٹیکشن دے دیں یا ہمارے جو حقوق ہیں ہمیں وہ دے دیں, وہی نہیں امپلیمنٹ ہو رہے. آپ دیکھ لیں اشوک صاحب یہاں پہ بیٹھے ہوئے, ہندو میرج بل کو کتنے سال ہو گئے ہیں پاس ہوئے ہوئے, اس کے رولز آف بزنس ہی نہیں اس طرح سے بن پائے. سندھ آنند کارج میرج ایکٹ ہے, وہ بھی ویسے پاس کر کے بڑی تالی بجا دی کہ جی ہم نے یہ ایکٹ بلز پاس کر دیے, لیکن امپلیمنٹ نہیں ہوئے. کرسچن میرج اور کرسچن ڈیورس ایکٹ 2017 سے جب یہ نواز شریف کی حکومت تھی, کوشش ہوئی کہ جی اس کو اوپر امینڈمنٹس کیا جائے, آج تک وہ امینڈمنٹس جو ہیں وہ نہیں پاس ہو سکے. تو وہ جو ایگزسٹنگ چیزیں ہیں وہی نہیں امپلیمنٹ ہوں گی تو پھر کیسے آگے سلسلہ چلے گا. بہت بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا, اور تمام پارٹیسپینٹ کا بہت شکریہ. نعمانہ سلیمان صاحبہ کو ہم نے مس کیا, ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پہ ہمارے ساتھ شریک نہ ہو سکی. محترم ولیم جان پرویز صاحب, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. اشوک کمار صاحب اور منشا نور صاحب اور سلسل چودھری صاحب, بہت بہت شکریہ آپ سب کا. اور آخر میں امید کی جا سکتی ہے میری طرف سے ون لائنر یہ ہوگا کہ اگر کئی دفعہ ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کی جو اقلیتیں ہیں کاش وہ اپنی کوئی سیاسی پارٹیاں بنا لیں, اچھا مائنڈ میں آتا ہے کہ پتہ نہیں ایسی سیاسی پارٹی ہوگی کہ 342 حلقوں میں ہم اپنے بندے کھڑے کر دیں گے. نہیں, ہمارے پاس وہی 8-10 حلقے ہیں جہاں سے لاہور سے, کراچی, فیصل آباد یا حیدرآباد سے, ہم سیالکوٹ سے 8-10 سیٹیں جیت سکتے ہیں. تو اتنا بھی کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ ہم پارٹی بنائیں گے تو ہمیں کروڑوں روپے چاہیے یا فنڈنگ چاہیے. ہم کوئی ویژن کے تحت اپنے جینوئنلی بندے خود الیکٹ کروا سکتے ہیں. کاش کوئی ہمیں کوئی اس حوالے سے گائیڈ کر سکے, ہمیں حقیقی لیڈرشپ ملے, عوام کے اندر سے کوئی جو ہے کمپل پھول نکلے. تو مایوس نہیں ہونا چاہیے, دعا کریں, خدا خیر کرے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. افسر مغل صاحب, بیک ٹو یو. تھینک یو تسکین. سوری نعمانہ ہمیں جوائن نہیں کر سکی اپنے انٹرنیٹ کی وجہ سے. انہوں نے کافی کچھ لکھ کے بھیجا ہے مجھے, تو میں صرف ایک چیز ان کی شیئر کر دیتا ہوں تاکہ انہیں بھی لگے کہ وہ پروگرام کا حصہ رہی ہیں. انہوں نے لکھا ہے کہ accurate census helps to design initiatives for minority rights, particularly their right to education, health and development, including their political representation and addressing their social and economic marginalization. Thank you very much نعمانہ آپ کی اس کنٹریبیوشن کے لیے. میں اس سے پہلے کہ آخر میں پروگرام کے مہمانوں کا شکریہ ادا کروں, جو ہمارے ساتھی تسکین صاحب نے بات شروع کی تھی ریپرزنٹیشن کی پارلیمنٹ میں اقلیتوں کے حوالے سے, میں 2-3 چیزیں اس پہ ذرا ایک جسٹ ریویو ہے اس کا, آپ سب کو پتہ ہے اور ناظرین کو بھی شاید پتہ ہوگا, لیکن شاید کچھ ناظرین کے لیے یہ معلومات ہوں کہ 1973 میں جو کانسٹیٹیوشن بنا تھا اور اس میں جو ریزرو سیٹس رکھی گئی تھیں اقلیتوں کے لیے, وہ صرف 10 سال کے لیے رکھی گئی. تو تصور یہ تھا کہ 10 سال کے بعد حالات اتنے بہتر ہو جائیں گے کہ اقلیتیں جو ہیں وہ عام نشستوں پر کھڑی ہو سکیں گی. اور اس دوران بھی ہم نے دیکھا کہ
ایک سی ایوب صاحب جو تھے وہ لاہور سے انہوں نے الیکشن لڑا تھا اور 7 لوگ تھے جس میں جماعت اسلامی کے بھی ایک جو تھے کینڈیڈیٹ تھے اور سی ایوب صاحب تیسرے نمبر پر آئے تھے. تو لیکن چیزیں اس طرح نہیں بڑھ سکی. جب مارشل آتے ہیں تو پھر چیزیں اور زیادہ خراب ہو جاتی ہیں اور مذہبی انتہا پسندی اور مذہبی نفرت جو ہے اسے بڑھاوا دیا جاتا ہے. دوسرا اگر ہم ریپرزنٹیشن کے حوالے سے کچھ ماڈلز جو ہیں دنیا میں موجود ہیں, جیسے نیوزی لینڈ میں موریز جو ہیں, جو چھوٹی اقلیتیں جو مقامی اقلیتیں ہوتی ہیں ان کو ہمیشہ اسٹیٹ جو ہے وہ تھوڑا سا مارجن دیتی ہے, سپورٹ دیتی ہے. تو موریز کے لیے 4 سیٹس تھیں جب میں نے ریسرچ کی تھی بہت سال پہلے, اب کا مجھے پتا نہیں. اور انڈیا کا جو مائنورٹی کمیشن ہے اس کی اگر رپورٹ ہم ایک دفعہ پڑھ لیں تو شاید ہمیں کافی مدد ملے گی پاکستان کی اقلیتی ریپرزنٹیشن کے حوالے سے. جو آج کا موضوع ہے جس پہ ہم نے بات کی, میں 2-3 چیزیں اس میں شیئر کرنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ مردم شماری جو ہے وہ ضروری ہے کسی ملک کے لیے, ہمیں پسند ہے ناپسند ہے, لیکن جیسے ہمارے ساتھی نے ہمیں بتایا کہ اسی کی بنیاد پر نیشنل فائنانس کمیشن جو ہے وہ ایلوکیشن کرتا ہے, تو یہ ایک اچھی بات ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایک ٹرانسپیرنٹ اور ایک ایسا جو مردم شماری کا نظام سامنے لے کے آئے جس پہ تمام لوگ ٹرسٹ کر سکیں, کیونکہ پاکستان کا بہت بڑا ایک ایشو جو ہے وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ بھی ہے, کیونکہ اقلیتیں سمجھتی ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, جو اکثریت ہے وہ زیادتی کر رہی ہے. چھوٹی اقلیتیں, چھوٹے جو طبقے ہیں یا صوبے ہیں وہ سمجھتے ہیں پنجاب ہمارے ساتھ زیادتی کر رہا ہے, اور جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز انہیں وہ اسپیس نہیں دیتی تاکہ وہ اپنی پالیسیز کو امپلیمنٹ کریں. تو یہ صرف اقلیتوں کا ایشو نہیں, یہ ایک نیشنل ایشو ہے. تو اسٹیٹ کو چاہیے کہ جب یہ مردم شماری ہو جاتی ہے تو اسے پارلیمنٹ میں لے کے آئے اور اس کے بعد جو پالیسیز بنے وہ بھی ٹرانسپیرنٹ ہوں. ہم نے ایک کوشش کی تھی 1998 میں, جو پاکستان میں کرسچن آرگنائزیشنز تھی, تقریباً 7 آرگنائزیشنز نے ہم نے مل کے, جس میں کائٹاس بھی تھا, NCJP بھی تھا, جس کمیشن کو میں سرو کرتا تھا, جسٹس اینڈ پیس کمیشن, وہ بھی تھا. اور ہم نے 3 تحصیلیں جو تھیں وہ آئیڈینٹیفائی کی تھیں. ایک تحصیل ہم نے ملتان میں کی تھی, ایک گجرانوالہ میں اور ایک ٹوبا ٹیک سے. ہم نے خود سے مردم شماری کی, ایک گھر گئے, وہ جو کہ بہت ہی مشکل عمل تھا, لیکن وہ کائٹاس کو ہم نے اس زمانے میں 1980s میں ڈیٹا دیا تھا. تو اگر وہ ڈیٹا کہیں پہ موجود ہے, وہ کولیٹ ہو جاتا, تو شاید ہمیں یہ بتانے میں آسانی ہوتی کہ واقعی ہماری مردم شماری جو ہے اس میں ہمارے نمبرز کو کم کیا جاتا ہے یا وہی نمبر ہوتے ہیں جو ریفلیکٹ ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے کہ ہم مردم شماری کو, ایک اسٹیٹ کو, یہ ضروری ہے کہ اسٹیٹ جو ریلیشن شپ ہے شہری اور اسٹیٹ کے درمیان, اس کا گیپ فل کرنے کے لیے اس مردم شماری کو ٹرانسپیرنٹ بنائے اور اس کے بینیفٹ عام آدمی کو نظر آنے چاہیے. آخر میں مجھے شکریہ ادا کرنا ہے اپنے ناظرین کا جو ہمارے ساتھ جڑے رہے, اور کافی ناظرین جو ہے انہوں نے کامنٹس بھی بھیجے. مجھے شکریہ ادا کرنا ہے ہمارے آج کے جو مہمان ہیں ان کے قیمتی وقت کے لیے, ان کی قیمتی آراء کے لیے. انہوں نے بہت سی ڈسکشن کے نئے جو پہلو ہیں وہ ہمارے سامنے پیش کیے اور کچھ سجیشنز بھی دیے, جس میں ایک سجیشن جو تھا وہ خیر پرسنلی مجھے بہت پسند آیا کہ پولیٹیکل مین اسٹریمنگ. نمانا سلیمان ہمیں جوائن نہیں کر سکی, وہ آتی رہیں جاتی رہیں, ان کی انٹرنیٹ کا پرابلم تھا, لیکن ان کا بھی شکریہ. اسلام آباد سے محترم جناب ولیم پرویز صاحب, آپ کا شکریہ. حیدرآباد سے محترم اشوک شرما صاحب, آپ کا شکریہ. کراچی سے محترم منشا نور صاحب, آپ کا شکریہ. اور لندن سے ہمارے بہت محترم فیصل چودھری صاحب, آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود رہے اور آپ نے ہماری بہت رہنمائی کی. اور یہ ایک ایجوکیشنل سیٹ اپ تھا جس میں ہمارے بہت سے ناظرین جو ہیں ان کو بہت سا فائدہ ہوا ہوگا. اور آخر میں مجھے بہت شکریہ ادا کرنا ہے اپنے ساتھی جناب تسکین خان صاحب کا, جنہوں نے ہمیشہ کی طرح پروگرام کو بہت خوبصورتی سے چلایا. اگر پروگرام ہمارے ناظرین کو پسند آیا, ہمارے جو مہمان ہیں ان کو لگا یہ پروگرام جو ہے وہ فائدہ مند ہے, بہتر ہے, تو اس کا تمام تر سہرا کریڈٹ جو ہے گوز ٹو تسکین خان. اگر اس میں کہیں کوئی کوتاہی رہی ہو, کوئی خامی رہی ہو, تو اس کی تمام تر ذمہ داری مجھ پر عائد ہوتی ہے. اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. آخر میں کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے ارد گرد رہنے والے تمام انسانوں کا خیال رکھیے. شاید آپ کا ایک چھوٹا سا عمل بہت سے انسانوں کی زندگی میں روشنی بھر دے.
खुदावंद आप सबका हामी नासर हो। खुदाफिज। शुक्रिया जी, बहुत मेहरबानी।